أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہو بھائی؟ ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی ہمارے اسلام آباد میں، اس لیے انفری لگایا تھا کہ کل بھی میں نے ویڈیو بنایا تھا اس میں بہت زیادہ شور آ رہا تھا، کافی بھائی کہہ رہے تھے کہ اس میں آپ انفری لگائے گھر، میں نے کہا چلو. اچھا، جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کل 16 تاریخ ہے، صاحب عدالت میں سیف الرحمان صاحب کی انٹری ہے. جو بھائی بھی آ سکتا ہے کل سیف الرحمان کے ساتھ مل سکتا ہے تو ویلکم احتساب عدالت میں. لاسٹ ٹائم تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے طاہر نرسی صاحب کے لیے چائے کا بھی بندوبست کیا تھا، کوئی ہمارا دشمن تو نہیں ہے وہ، لیکن آئے نہیں تھے. 5-6 تو گن مین تھے، آدم امین اور فیصل ایوب کے، اور ہم تقریباً 16-17 بندے تھے. ہم نے بولے چلو طاہر نرسی صاحب آئے گا، اس کے ساتھ ہم سیلفی ویلفی کھینچیں گے، سمجھ آئیں، تاکہ سوشل میڈیا پر بیچارے وہ بھی کامیاب ہو جائے نا، کیونکہ ہمارے ساتھ وہ تصویر کھینچ کے تو پھر آپ کو پتہ ہے اسٹار بن جائے گا. تو چلو، اینی وے یہ ہوتی رہتی ہے گپ شپ، یہ تو زندگی کے ساتھ جڑی ہوئی بات ہے. کبھی آپ کے پیچھے ویڈیو بنائیں گے، کبھی اس کے پیچھے. سیف الرحمان صاحب کی کل ملاقات ہے، میرا بھی انشاءاللہ میں دیکھوں گا کہ فری ہو گئے تو انشاءاللہ آلریڈی سب ملاقات کر لوں گا، آ جاؤں گا، اور ہماری یوٹیوب سے انشاءاللہ آپ کی ویڈیو بھی بن جائے گی. لیکن ایک ڈیلیگیشن ہے، میں چلا جائے، فی الحال تو کل فرم پتہ نہیں ہے، اور اللہ کرے کہ یہ مشکل وقت جتنے ہمارے غریبوں کے اوپر ہیں اللہ کرے اس میں آسانی ہو، پائیں ایس آر جی ہو، بی فار یو ہو، آل پاکستان پروجیکٹ ہو، سمجھیں. ہم تو الحمدللہ آخری مرحلے میں پہنچ گئے، اور بہت سے چانس ہے ہمارا، 100% چانس ہے ہمارا کہ انشاءاللہ یہ 40-45 ڈیز انشاءاللہ یہ ہماری لکی ہے، اس میں کچھ نہ کچھ بہتر ہونے والا ہے ہمارے لیے بھی، سمجھیں. اور سیف الرحمان صاحب کو میں یہی کہتا ہوں کہ جو بھی گندے انڈے ہیں چھوڑو، دفع کرو، جو بھی بولنے دو بولنے دو، ان لوگوں کے ساتھ زیادہ ٹائم نہ ویسٹ کیا کرو، ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم، اوکے، انڈرسٹینڈ، بٹ فار یو سیف الرحمان صاحب ایسے لوگ ہر جگہ میں ہوتے، آل پاکستان میں بھی ہوتے اور آپ کی ایس آر جی فور یو میں بھی ہوتے، چھوڑ دو ان کو، آپ کا نیت صاف ہے، آپ جب اپنے غریبوں کو پیسے ڈیلیور کرنا چاہ رہے ہو تو انشاءاللہ یہ اوپر والا آپ کی مدد کرے گا. اوپر والا جیسے آدم امین نے کہا تھا کہ میرا اللہ پر بھروسہ ہے، اور انشاءاللہ انشاءاللہ ہر بندے کو اپنا حق لازم ملے گا، پاوے وہ 16,000 والا ہو، پاوے وہ 50,000 والا ہو، پاوے وہ 5 لاکھ والا ہو، پاوے وہ 5 کروڑ والا ہو، تو ہر بندے کو اپنا حق لازمی ملے گا انشاءاللہ. یہ مشکل وقت ہے، ہم نے یہ چیزیں مشکل وقت میں سیکھ لیا ہے، کہ نہیں آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ مشکل وقت میں کچھ نہ کچھ سیکھو گے تو الحمدللہ وہ لائف ٹائم چلے گی. جیسے آدم بھائی کہہ رہے تھے کہ ہم ایک کمپنی چلائیں گے لائف ٹائم کے لیے، آواز تو میرا خیال آئی ہوگی کیونکہ شور بھی آ رہی، اس میں یہ ہوگا کہ 20-22-25 سال تک انشاءاللہ چلے گی. جیسے سیف الرحمان صاحب نے 5-5.5 سال یہ کمپنی چلائی تھی، الحمدللہ ہر غریبوں کا روزگار تھا اس میں، اس میں آپ کو پتہ ہے بیوہ لوگ تھے بہت زیادہ، معذور لوگ تھے جو بول نہیں سکتے، ڈفر تھے سارے، بہت سی دنیا تھی اس میں. تو بس آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کے سیٹ سے جو بھی آ جاتا ہے، تو یہ امتحان تھا ان کا، الحمدللہ امتحان میں کامیاب ہو گیا تھا. فیصل بھائی بھی نکل گیا، آدم بھائی بھی نکل گیا، سیف الرحمان صاحب بھی نکل گیا، سہیل بھائی بھی نکل گیا، 4 بندے جیل میں تھے، 4 بندے الحمدللہ ہم نے نکال لیا تھا، آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو بھی شیئر کیا تھا الحمدللہ. یہی وہ لوگ تھے جو لوگ بک بک کر رہے تھے کہ یہ نہیں نکلے گا، یہ بھاگ جائے گا، یہ پلان ہو جائے گا، یہ پلان ہو جائے گا، تو الحمدللہ الحمدللہ وہ لوگ ابھی باہر آ گیا، فیس کریں گے کس طریقے سے کرنے. آپ کو پتہ ہے ہمارا عدلیہ پر بڑا بھروسہ ہے، اپنی وکیلوں پر، اپنی جو عوامی ادارے ہمارا اس پر بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ کبھی بھی ایسا ناجائز کام نہیں کرے گا. جو غریبوں کا حق ہے وہ انشاءاللہ ہم کو ڈیلیور کرے گا، اور ہم نے انشاءاللہ یہ حق اپنے غریبوں تک پہنچانا ہے، پائے ویڈیو کے ذریعے ہو، پائے بائی ہینڈ ہو، کوئی ایزی پیسہ کے ساتھ ہو، یا پائے کیش باکس کے ذریعے سے ہو، الحمدللہ ہم نے اپنا جو حق ہے ڈیلیور کرنا ہے.
इंशाल्लाह ये जो 45 डेट्स हैं आई थिंक ये ना कि काफ़ी लोग कहते हैं कि यार ये 45 दिन गुजर जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। देखो जो काम अल्लाह कर रहे हैं उसमें हम कुछ नहीं कह सकते, समझ आई। हमने तो ये इरादा किया था कि इंशाल्लाह हम जब निकल जाएंगे तो अपना अकाउंट ओपन हो जाएगा और उसमें हर बंदे का अपना हक मिलेगा। तो आप लोगों को पता है रमज़ान आ गया था, डेढ़ महीने तो हमारे रमज़ान की छुट्टी हो गई थी, उसकी वजह से रुकावट आ गई थी। फिर आपको पता है ये जो भी हेयरिंग हुई थी, अच्छी हेयरिंग हुई थी, इमरान शफीक ने की है वेल्डर, तो उसमें उन लोगों ने कुछ बातें की लेकिन वो वीडियो में नहीं बता सकता हूँ। कुछ बातें सीक्रेट होती है वो वीडियो में बताने वाली नहीं होती, इसलिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह आने वाला जो डेट आएगा हमारे लिए वो हमारे लिए काबिल एहतराम होगा और इंशाल्लाह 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 हमारे हक में फैसला आएगा। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। जिसने चैनल सब्सक्राइबर नहीं किया था कि सब्सक्राइबर करें, आगे ग्रुप में वीडियो शेयर करें। थैंक यू सो मच।